السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں سب لوگ خوش ہوں گے، خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ سب کو اپنے گھروں میں آباد اور خوش رکھے۔ تو جناب، آج میں آپ لوگوں کے ساتھ اپنے گھر میں اگنے والے پودینے کی ویڈیو شیئر کرنے والی ہوں، جسے میں نے پچھلے دنوں میں گرو کیا تھا۔ اس کی سٹیم لگائی تھی بچے ہوئے پودینے کی، اور اس میں سے میرا نیا پودینہ جو ہے وہ اگ گیا ہے، جس نے مجھے بہت خوشی دی ہوئی ہے۔ پودوں کو دیکھ کے بالکل میں ایسے ہی خوش ہوتی ہوں جیسے ایک اماں اپنے بچوں کو دیکھ کے خوش ہوتی ہے۔ تو سب سے پہلے میں آپ کو بتاتی چلوں کہ میں نے پودینہ کس طرح سے اس کی سٹیمز جو تھیں وہ لی تھیں۔ آپ سب کے گھروں میں ڈیلی بیسس پہ پودینہ جو ہے وہ آتا ہوگا، اور آپ پودینے کے پتے الگ کر لیتے ہوں گے اور اس کی ڈنڈیاں جو ہیں وہ پھینک دیتے ہوں گے۔ میرے پاس بھی کچھ پودینہ پڑا ہوا تھا، کافی دن پہلے کا ہے یہ، اور اس کے پتے مرجھا سے گئے تھے، اس کی سٹیمز جو تھیں وہ پڑی ہوئی تھیں، اور کافی دن فریج میں پڑے رہنے کی وجہ سے تھوڑی سی اس کی جو روٹس ہیں وہ باہر نکل آئی تھیں۔ تو میں نے اس کی جو ہیں روٹس لے لی، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان میں کچھ جو نوڈز ہیں، یعنی ان کے جو نوڈ ایریا ہیں اس کے اوپر روٹس آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ میں نے وہ دو دو روٹس جو ہیں، دو نوڈ ایریا جو ہیں، ان کو پانی کے اندر ڈپ کر کے رکھ دیا۔ میں نے ان سب کو پانی کے اندر لگا دیا، اس طریقے سے لگایا کہ ان کے دو دو نوڈ جو ہیں وہ پانی کے اندر ڈپ ہو جائیں، اور ایک ایک نوڈ ایریا جو ہے کم سے کم وہ باہر ہونا چاہیے۔ ضروری نہیں ہے کہ ان کی روٹس موجود ہوں، اگر آپ سمپل پلین پودینے کی جو ڈنڈیاں بچ گئی ہوں پتے اتارنے کے بعد، آپ ان سب کو بھی پانی میں رکھیں گے تو اس کی روٹس خود بخود نکل آئیں گی پانی کے اندر رکھنے کی وجہ سے۔ یہ دیکھیں، یہ میرے پاس جو ہے یہ ایک دن میں نے ان کو پانی کے اندر رکھا ہوا تھا، اور کچھ پہلے بھی تھیں لیکن پانی میں اوور نائٹ رکھنے کے بعد ان کی روٹس جو ہیں وہ تھوڑی سی سٹف ہو گئی ہیں، یعنی آپ کو پراپر روٹ نظر آ رہی ہیں۔ اب اس کے دو نوڈ ایریا آپ کو نظر آ رہے ہیں، کہ یہ دونوں ہی میں زمین میں دبا دوں گی۔ میرے پاس ایک ایمپٹی پاٹ تھا، ایک خالی گملہ تھا جس کے اندر مجھے ان پودینے کی سٹیمز کو لگانا تھا، اور ایک نوڈ ایریا یہ جو ہے یہ باہر کی طرف رہے گا، یہ وہ حصہ ہے جہاں سے اس کے پتے نکلنا شروع ہو جائیں گے۔ تو میں نے اس طرح کی بہت ساری جو پودینے کی جو ڈنڈیاں ہیں وہ لے کر انہیں پانی میں ڈال کر اوور نائٹ انہیں رکھ چھوڑا تھا، کیونکہ میں پودینے کی چٹنی اکٹھی بنا لیتی ہوں، اس کے لیے میں ایک ہی ساتھ گٹیاں لے آتی ہوں۔ تو اوور نائٹ پانی میں رکھنے کے بعد میرے پاس ایک کافی بڑا سا پاٹ ہے میرا، اس کے اندر میں نے اپنا کولیس کا پلانٹ لگایا ہوا تھا، لیکن کولیس جو ہے چونکہ سردی میں ہی زیادہ، سردی سے کچھ دن پہلے تک رہتا ہے، اس کے بعد سردی میں، اس دفعہ تو سردی اتنی زیادہ پڑی کہ میرا کولیس کا پودا بیچارہ مر ہی گیا۔ کچھ میں تھوڑی مصروف بھی تھی، میں اپنے پودوں کی طرف توجہ نہیں دے سکی، تو میرے پودے اس طرح سے بیچارے اپنی زندگی کو انجوائے نہیں کر سکے۔ تو میں نے سوچا کہ اس خالی پلانٹ کو میں پودینے کے لیے استعمال کرتی ہوں۔ تو اس کے اندر میں نے ساری پودینے کی جو اسٹیمس ہیں وہ چمچ کی پچھلی سائڈ جو ہے اس کے ساتھ میں نے زمین کے اندر ہول کیا، اس مٹی کے اندر ہول کیا، اور ان کی دو دو نوڈ جو ہیں وہ میں دبا کر گملے کے اندر اس کو فل کر رہی ہوں۔ اور یہ میں نے بالکل پلین مٹی لی ہے، اس میں کسی قسم کی بھی کوئی کھاد، کوئی بھی چیز اس میں میں نے شامل نہیں کی، اور میں نے سمپلی ایک ایک تھوڑے تھوڑے ڈسٹینس پہ میں نے ان کے اندر ہول بنائے، اور جو میرے پاس سٹیمز جو موجود تھیں وہ سٹیم میں ان میں ساتھ ساتھ دباتی رہی ہوں۔ آپ نے دیکھا ہے شاید میرا ویو جو ہے وہ کلیئر نہیں ہوگا آپ کو، لیکن ان میں میں نے ہر ایک سٹیم کا ایک یا دو نوڈ ایریا جو ہیں وہ باہر رکھے ہیں، اور ایک ایک یا دو دو نوڈ ایریاز اندر رکھے ہیں۔ جن کی روٹس زیادہ تھیں وہ زیادہ نوڈ ایریا میں نے زیادہ اندر کر دیے، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح سے میں نے تھوڑے تھوڑے ڈسٹینس پہ بہت ساری جو اس کی جو سٹیمز میرے پاس، جو اس کی ڈنڈیاں موجود تھیں پودینے کی، وہ میں نے لگا دی ہیں۔ اب میں اس کو تھورلی مطلب پانی دوں گی اس کو۔ یہ دیکھیں، یہ نوڈ ایریا ہے جو میں آپ کو بار بار بتا رہی ہوں، اس کا بالکل یہ نیچے والا پورشن جو ہے وہ آپ نے زمین میں لگانا ہوگا، اور ایک نوڈ ایریا آپ کو باہر رکھنا ہوگا۔ تو اس طرح سے کرنے کے بعد میرے پاس تھوڑے تھوڑے ڈسٹینس پہ کافی ساری سٹیمز جو ہیں پودینے کی وہ لگ چکی ہیں۔ اب اس کو میں تھورلی واٹر کروں گی۔ میں نے اس کے اندر پانی ڈال دیا ہے، اور میں نے اچھا خاصا پانی اس کے اندر ڈال دیا۔ پانی میں نے ایک ہی دفعہ اس میں تھورلی ڈال دیا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ میں نے سردیوں سے تھوڑا عرصہ پہلے، یعنی شاید اکتوبر میں میں نے یہ سٹیمز لگائی تھیں۔ میرے پاس ایک پاٹ میں یہ اس کا پلانٹ تھا، یہ پام کا پلانٹ تھا، اور اس کے باقی اس کے جو
पत्ते हैं वो फैले फैले से रहते हैं, और सारी जो है गमले में जगह खाली थी इसके अंदर मैंने अपने थोड़ी सी रूट्स लगा दी थी इसकी पुदीने की, और अच्छा खासा रिजल्ट उसका रहा, लेकिन सर्दियों में वो सारा मुरझा गया। और ये मैंने एक टमाटो भी लगा रखा है इन्वर्टेड, मैंने ये भी यूट्यूब से ही देखा था एक मेथड, और इसमें मुझे बहुत अच्छा लगा और मैंने भी इसको ट्राई करने की कोशिश की थी। और ये देखें, ये मैंने एक मिर्च का पौधा लगाया हुआ है और ये माशाल्लाह बहुत अच्छे से ग्रो कर रहा है, और मैं जैसे जैसे इसकी हाइट बढ़ती है मैं इसको देखती हूँ तो मुझे बहुत खुशी होती है, मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होती हूँ इसे देख कर। इसी तरह से ये देखें, ये भी मिर्च के पौधे हैं और इसको भी मैंने कटी हुई बॉटल के अंदर लगा रखा है, और साथ ही साथ मैंने पहली मरतबा जो है खजूर को उगाने की कोशिश की तो उसका एक मुन्ना सा पौधा जो है वो निकल आया है। चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि मेरे अपडेटेड रिज़ल्ट क्या हैं। ये देखिए, ये मेरा वो गमला है जिसके अंदर मैंने पुदीने की वो जड़ें जो थीं वो इसके अंदर दबा दी थी, उसकी स्टेम्स जो थी वो दबा दी थी, और ये देखिए ये मेरे पास तकरीबन 6 दिनों के बाद का रिज़ल्ट आया है। और जो मैं आपको पहले दिखा रही थी उसके भी माशाल्लाह कुछ पत्ते जो हैं वो ग्रो हो चुके हैं, और ये बहुत ही प्यारे लगते हैं, मुझे इन्हें देख के बहुत एक्साइटमेंट होती है, मैं बहुत खुश होती हूँ। और साथ ही मेरे सदाबहार पर देखिए कितने प्यारे फ्लावर्स जो हैं वो माशाल्लाह ग्रो होना शुरू हो चुके हैं, इसका मतलब है कि पौधे जो हैं अपनी जोन की तरफ वापस आ चुके हैं। और पिछले दिनों में काफ़ी बारिशें रही, बारिशों ने मेरे पौधों का बहुत नुकसान किया क्योंकि मैं घर पर नहीं थी तो पौधों की तरफ प्रॉपर तवज्जो नहीं दे पाई। तो ये मेरा तकरीबन पूरा 1 हफ्ते के बाद का रिज़ल्ट है पुदीने का। आप देख सकते हैं कितने प्यारे पत्ते इसके जो हैं वो ग्रो होना शुरू हो गए हैं। तो आप लोग भी अगर चाहें तो इसी तरह से आपके पास कोई भी गमला कोई भी बर्तन घर में अवेलेबल हो तो आप पुदीना घर में लगा सकते हैं, और इन्हें अपने सामने ग्रो होते देखना और फिर अपने हाथों से लगाए हुए पौधों को इस्तेमाल करने की खुशी भी बहुत ज़्यादा होती है। ये थी मेरी एक आज की छोटी सी वीडियो। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इंशाल्लाह ताला मुस्तकबिल में भी आप लोगों के साथ ऐसी छोटी छोटी टिप्स शेयर करती रहूँगी, और छोटे छोटे टोटके छोटी छोटी बातें छोटी छोटी खुशियाँ सब आपके साथ शेयर करती रहूँगी, और इसी तरह से अपना छोटी अपनी यूट्यूब की फैमिली जो है इसको बना लूँगी इंशाल्लाह। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा, और कोशिश कीजिएगा कि आप सब लोग भी अपने घरों में ये पुदीना ज़रूर लगाएं। अल्लाह हाफ़िज़।